بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں سید شہاب اور آپ دیکھ رہے ہیں ٹریول اینڈ فوڈ وتھ سید. دوستو آج بہت ہی زبردست موسم ہے, بادل آئے ہیں, کہیں کہیں پر بارش بھی ہوئی ہے. تو ہم باہر کھیتوں کی طرف نکلے ہیں. ماشاءاللہ بہت ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. جی دوستو, تو آئیے ہمارے ساتھ چلیں. انشاءاللہ آج ہم آپ کو ہم اپنے گھر کے پشاور کے مضافات کے جو علاقے ہیں, کیت ہے, وہ دکھائیں گے انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دوستو ابھی میں آلوچے کے باغ میں آیا ہوں. آلوچے اردو میں پتہ نہیں آلو بخارا بولتے ہیں کیا. ماشاءاللہ فریش آلوچے ہیں ادھر, اور ابھی ادھر ساتھی اس کو توڑ رہے ہیں. ماشاء اللہ سے یہ ساتھی ابھی اس کو توڑ رہے ہیں. Thank you.
जी दोस्तों माशाल्लाह अब ये बच्चे नहर में नहा रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं। प्लीज़ अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और दोस्तों के साथ शेयर करें।